चलिए आज दिन की शुरुआत करते हैं। फॉर्मर रॉ चीफ एस दुल्लत ने जो है एक बड़ा स्टेटमेंट दिया है, बड़ा खुलासा किया है। बड़ा खुलासा हम इसलिए कहेंगे और अपनी नई किताब में एस दुल्लत ने ये कहा कि जो 5 अगस्त 2019 को फैसला लिया गया जिसमें यहाँ का जो स्पेस स्टेटस है 35A370 और उसके बाद स्टेट को हटाना, इसमें फारूक अब्दुल्ला, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जो कि चीफ पेट्रॉन है जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के, वो फुली इसमें जो है इंटरेस्टेड थे। इन बातों का इजहार जो है एस दुल्लत जो कि फॉर्मर रॉ चीफ भी है, उन्होंने अपनी नई किताब में किया है। हालांकि नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो लीडर्स हैं उन्होंने इस पे राय दी है कि ये एस दुल्लत जो है ये माइंड गेम खेल रहे हैं। वही दूसरी तरफ अवामी हलकों में जो है इस बात की काफी चर्चा जो है इस वक्त हो रही है और ये उस टाइम जो है ये स्टेटमेंट आया जब नेशनल कॉन्फ्रेंस पे जो है बादल जो है मंडला रहे हैं, जब ऐसा लग रहा है कि आगा सिद्दुल्लाह जो है शायद 19 तारीख को जो है इस तंजीम से किनारा कशी कर सकते हैं। कश्मीर की सियासत में जो है 19 तारीख को जो है जो आगा सिद्दुल्लाह है उन्होंने एक अहम मीटिंग जो है तलब की है, पर उससे पहले एस दुल्लत ने एक बड़ा स्टेटमेंट दिया, कहा कि डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जो है वो इस फैसले में जो है इंटरेस्टेड थे, यानी जो बीजेपी के साथ जो है इस फैसले में उनका जो है उनका भी एक मेन रोल है। ये मेरा कहना नहीं है, ये एस दुल्लत ने अपनी नई किताब में लिखा है। मैं आपको बताता चलूं एस दुल्लत ने जो है फॉर्मर रॉ चीफ भी इंडिया में काम किया है और इसके अलावा उन्होंने 2-3 साल पहले ये कहा था जब एब्रोगेशन हुई थी, उसी वक्त उन्होंने कहा था कि फ्यूचर जो चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर का होगा वो उमर अब्दुल्ला होंगे और 2024 में बिल्कुल वो जो उनकी प्रिडिक्शन थी वो सच साबित निकली। उसके बाद आज सुबह उनका एक स्टेटमेंट आया, उन्होंने कहा डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला जो है फुली इसमें इंटरेस्टेड थे। जो 5 अगस्त 2019 को फैसला गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किया यानी 370 और स्टेटहुड को यहां से हटाया, इसमें फारूक अब्दुल्ला ऑलरेडी अवेयर थे। सीधा रुख करते हैं तनवीर हयात साहब के पास जो कि एक सीनियर राइटर भी है। तनवीर साहब क्या कहना चाहेंगे आप, जिस बयान के बाद जो है सियासत गर्म हो चुकी है? शुक्रिया आबाद साहब। जिस तरह से एस दुल्लत का ये एक बयान आया है जी कि फारूक अब्दुल्ला जो है कि इस चीज को, इस 370 एब्रोगेशन के बारे में उसको पूरी तरह से जो है इंफॉर्मेशन है। तो एक बात यह है कि एस दुल्लत ने जो ये बात कही है जी, तो इसको हम दो एंगल, एक एंगल ये है कि जिस तरह से नेशनल कॉन्फ्रेंस ने ये कहा है कि वो माइंड गेम खेल रहा है या वो कश्मीर पॉलिटिक्स में जो है कि एनसी को बदनाम करने की एक साजिश रचा रहा है। बिल्कुल ये भी रोल प्ले कर सकते हैं। ये तो एक एंगल है। तो दूसरा एंगल ये है कि एस दुल्लत का जो है कि वो ये कहना कि 370 में फारूक अब्दुल्ला का ये हाथ है, जब तक इसमें हमारे जो है कि सामने कुछ कंक्रीट एविडेंस ना हो तब तक तो हम इस पे जो है ये नहीं कह सकते हैं कि ये 100% सही भी हो सकता है। ये तो कह सकते हैं अभी बिल्कुल ये उसकी अपनी एक राय है। तो ये तीसरी बात यह है कि एस दुल्लत ने जो है कि अपनी किताब में जो है कि बहुत सारी चीजें उसने लिखी है, क्योंकि वो तो सिक्योरिटी का एक यहाँ है ऑफिशियल रहा है, उसको तो पता है कि मतलब सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से वो इस चीज को देखता है जी। ये तो जरूरी नहीं है कि फारूक अब्दुल्ला को अगर अवेयर इससे था कि बीजेपी ये कर रहा है तो अवेयर होना एक बात है और किसी चीज के सपोर्ट में जाना वो दूसरी बात होती है। जी तो हम इसको वन साइड भी नहीं लेंगे तब तक कि जब तक कि ये इसका कोई हमारे पास कोई ऐसा एविडेंस ना हो कि जो एस दुल्लत के इस क्लेम को सबस्टेंशिएट करे। यानी अभी हम इस पे शक नहीं कर सकते। नहीं, इस पे फिलहाल तो ये एक डाउटफुल ही स्टेटमेंट है। जब तक कि मेरे पास देखिए ना, इसमें बहुत सारी जो है कि कुछ टेक्निकलिटीज के हवाले से भी अगर हम इसको देखें जी, तो ऐसा मुझे नहीं लगता है ऐसा कि मतलब फारूक अब्दुल्ला जो है कि इसमें जो इस तरह से दुल्लत कह रहा है कि ये कोई मुमकिन सी बात है जी। अगर ऐसा कुछ मुमकिन होता तो मुझे नहीं लगता है कि जो 2024 का इलेक्शन हो गया था तो उसमें अगर हम देखा जाए बीजेपी ने तो जो उस वक्त न्यूज़ें आ रही थी वो तो चाह रही थी एनसी को कि हमारे साथ आ जाइए और हम कन्फर्म आपको जो JNK का सीएम देंगे जी। लेकिन तब जो है कि ये उनके साथ इस बुनियाद पे नहीं गए हैं क्योंकि 370 का मामला था। 370 का मामला जो है ये तो एनसी का आप समझ लीजिए इनका ये एक ट्रेडमार्क बना हुआ था
اس لیے اپنے یعنی ٹریڈ انہی کا مارک دین ہے. جی جی اپنے ٹریڈ مارک کو ہٹانا یا اس ٹریڈ مارک کے خلاف کوئی بیان دینا یا اس کے برخلاف ووٹ دے دینا، یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ این سی خود اپنے ٹانگوں پہ جو ہے کلہاڑی مارنے کے مترادف ہے. جی جی تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ ایاز دولت نے جو یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے، اس پہ جو ہے کہ مجھے خود تو اس کا ذاتی طور کیا ہے کہ مجھے اس پہ جو ہے کہ وہ یقین تو نہیں ہے، جی لیکن یہاں سے یہ دوسری بات بھی ہے کہ یہاں کے سیاست میں کچھ بھی ممکن ہے، وہ چیزیں بھی ہم نے دیکھی ہے. جی ایوری تھنگ از پاسبل ان پالیٹکس، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہمارے پاس تو ایسا کوئی ابھی کوئی ثبوت نہیں ہے شہادت. یعنی ڈاکٹر صاحب ہم یہ کہہ سکتے ہیں ابھی یہ ڈاؤٹ فل اسٹیٹ میں ہم یہ مائنڈ گیم بھی ہو سکتا ہے کہ شاید گورنمنٹ آف انڈیا جو ہے ڈاکٹر فاروق عبداللہ اور ان کی جو سرکار ہے یہاں پہ اس کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بالکل صحیح بات ہے، یہی میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی جو ہے اس پہ کوئی ایسا ایویڈنس نہیں ہے جس پہ ہم یقین کریں. جی یہ تو اس کی اپنی ایک رائے ہے. جب میں نے یہی کہا کہ جب تک کہ کوئی ایویڈنس اس میں نہ ہو تب تک اس پہ ہم مطلب آنکھیں بند کر کے اس پہ بھروسہ کرنا میں سمجھتا ہوں کہ وہ دیانتداری کے بالکل خلاف ہے. جی جی ویٹ کرنا ہوگا، ابھی دیکھنا ہوگا. اگر نیشنل کانفرنس کی طرف سے جو اس کا ریبٹل آیا ہے جی تو دیکھیں گے ایاز دولت کے پاس اگر کچھ ایسا ایویڈنس ہوگا تو وہ پیش کرے، تو تب جا کے ہم اس پہ جو ہے کہ مزید گفتگو کریں کہ فاروق عبداللہ نے ایسا کیوں کیا یا اس کے پیچھے کیا اور کارن ہو سکتا ہے. وہ تو اس کے بعد ہی جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے جب 19 تاریخ کو آغا سعید روح اللہ کی ایک اہم میٹنگ، ایک الگ میٹنگ ہو رہی ہے، اس سمے پہ یہ اسٹیٹمنٹ آیا جب نیشنل کانفرنس میں لگ رہا ہے کہ سپلٹ ہونے والا ہے، اس کے پہلے یہ دولت کا اسٹیٹمنٹ آیا، کیا آپ کو یہ نہیں لگتا یہ پری پلان تھا؟ دیکھیے عباس صاحب، یہ پری پلانڈ کیا کہا اس چیز سے، لیکن جو اس وقت یہاں سرکمسٹنسز جو اس وقت ہے آغا روح اللہ کے سامنے، جی تو ان سرکمسٹنسز کو دیکھ کے ہی جو ہے پتہ لگتا ہے کہ نیشنل کانفرنس کی طرف سے بھی کچھ جو چیزیں ہیں جو اگنور کی گئی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے کہ روح اللہ نے اپنی ٹانگیں پیچھے کھینچی ہے. جی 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 اس کے پاس ایک وہ ویلڈ ریزن اس کے پاس بنتے ہیں، کیونکہ جو جس طرح سے اس نے کچھ اسٹیٹمنٹس دے دیے ہیں، جیسے کہ وہ ریزرویشن کے حوالے سے، وقف کے حوالے سے، یا کچھ اور باقی چیزیں، یا مینیفیسٹو کے امپلیمنٹیشن کے بارے میں جو روح اللہ کی اسٹیٹمنٹس آئے ہیں، نیشنل کانفرنس نے ان پہ جو ہے کہ کوئی بات ہی نہیں کی ہے. انسٹیڈ آف دیٹ اکارڈنگ ٹو دا روح اللہ، کہ اس نے کہا کہ انہوں نے مجھے سائڈ لائن کیا ہے. جی جی تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ روح اللہ کے پاس کوئی ایسا وہ بچتا ہی نہیں ہے کوئی راستہ کہ وہ نیشنل کانفرنس میں جو ہے کہ ان کے ساتھ رہے. سر ایاز دولت کا اسٹیٹمنٹ کے بعد جو ہے اپوزیشن پارٹیز اس پہ کریٹیسائز کر رہی ہے، لگاتار اس کو سوشل میڈیا سائٹس پہ پیش کیا جا رہا ہے، کیا اپوزیشن کو جو ہے ایک سلیبس مل گیا ایاز دولت کی جانب سے؟ دیکھیے یہ تو اپوزیشن اس پہ کیا ریئیکشن دے گی، وہ تو ہم اس کا ہے ویٹ کریں گے، ان کا کیا کہنا ہوگا. لیکن میرا اپنا ذاتی یہ ماننا ہوگا یہ کہ یہ جو ابھی ایاز دولت کا یہ آیا ہے، اس سے ایک یہ ہے کہ لوکل یہاں کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو بدنام کرنے کی بھی ایک سازشیں جو ہے کہ وہ رچائی جا رہی ہیں آن ڈفرینٹ فرنٹس. جی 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 اس میں کی جو ویٹ ہے وہ پبلک میں ختم کرنا چاہتے ہیں. ایگزیکٹلی. دیکھیں نا، جب پی ڈی پی بی جے پی کا یہ ہو گیا تب تو نیشنل کانفرنس کو بدنام کرنے کی سازشیں رچائی گئی ہیں. مطلب یہ تو ایک پالیٹکس میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہے. ابھی لوگوں کے دلوں میں یہاں کی لوکل جو ہماری ریجنل پارٹیز ہیں ان کے خلاف لوگوں کا مائنڈ سیٹ بنانا، یہ تو مجھے لگتا ہے یہ سازشیں ابھی رچائی جا رہی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے ہمارے ساتھ بات کی، آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ. تھینک یو. یہ تھے ڈاکٹر تنویر حیات صاحب جنہوں نے کہا کہ ابھی یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے ڈاؤٹ فل ہے. ابھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کیا جو ایاز دولت نے اپنی کتاب میں جو انکشاف کیا ہے کہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ 5 اگست 2019 کے فیصلے سے جو ہے انٹرسٹڈ تھے، یعنی وہ پہلے ہی ان کے ساتھ پری پلان کیا گیا تھا. بڑا اسٹیٹمنٹ ہے ایاز دولت کا، کتاب میں انکشاف کیا ہے. اب اپوزیشن کی جو ہے ریئیکشن سامنے آئیں گی، عوامی حلقوں میں اس کی باتیں کی جا رہی ہے، مگر فی الحال ہم یہ مانتے ہیں ابھی یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے ڈاؤٹ فل ہے. مزید شام تک کیا سامنے آئے گا وہ بھی آپ تک پیش کریں گے. آپ کو کیا لگ رہا ہے اس دولت کے بارے میں؟ آپ کومنٹ باکس میں لکھیں. ارلی ٹائمز بھی رپورٹ.